بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمیشہ جاری رہنے والے گناہ، آج کل فلمی گانے اور فحش تصویریں، انٹرنیٹ کی مشہور ویب سائٹس جیسے یوٹیوب، فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر وغیرہ پر ای میل، بلوٹوتھ، ایم ایم ایس کے ذریعے بڑی دھوم سے شیئر کی جاتی ہیں۔ یاد رکھو، آپ کی شیئر کی فحش چیزیں جب تک انٹرنیٹ پر یا کسی کے موبائل یا کمپیوٹر پر رہیں گی یا دیکھی جائیں گی، تب تک آپ کو گناہ ملتا رہے گا، اور یہی گناہ آپ کے جہنم جانے کا سبب بن سکتے ہیں۔ اچھی چیزیں شیئر کریں اور اس گناہ سے بچیں۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب لازمی کریں۔ جزاک اللہ۔